سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. نادان لوگ ضرور کہیں گے ان مسلمانوں کو ان کے اس قبلے سے جس پر وہ اب تک قائم تھے کس بات نے ہٹا دیا ہے؟ کہہ دیجئے مشرق و مغرب اللہ ہی کے ہیں، جو شخص سیدھا راستہ اختیار کرنا چاہتا ہے وہ اسے سیدھا راستہ دکھا دیتا ہے. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا إِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ مِمَّنْ يَنْقَلِبُ عَلَى عَقِبَيْهِ وَإِن كَانَتْ لَكَبِيرَةً إِلَّا عَلَى الَّذِينَ هَدَى اللَّهُ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمْ إِنَّ اللَّهَ بِالنَّاسِ لَرَؤُوفٌ رَّحِيمٌ. اور اسی سیدھے راستے کے دکھانے کے لیے ہم نے تمہیں افراط و تفریط سے مبرہ ایک اعلیٰ درجہ کی امت بنایا ہے، اور اس کا تقاضا ہے کہ تم لوگوں کے لیے نمونہ بنو اور یہ کامل رسول تمہارے لیے نمونہ ہو. اور ہم نے یہ قبلہ جس پر تم اس سے پہلے قائم تھے صرف اس لیے جائز قرار دیا تھا کہ ہم اس شخص کو جو اس رسول کی پیروی کرتا ہے اس سے ممیز و ظاہر کر دیں جو اپنی ایڑیوں کے بل واپس ہو جاتا ہے. اور یہ حکم تھا تو سخت مگر ان لوگوں کے لیے کچھ بھی سخت ثابت نہ ہوا جنہیں اللہ نے ہدایت دی ہے، اور اللہ ایسا نہیں کہ تمہارا ایمان اور تمہاری عبادتیں ضائع کر دے. اللہ انسانوں پر یقیناً بہت مہربان بار بار رحم کرنے والا ہے. قَدْ نَرَى تَقَلُّبَ وَجْهِكَ فِي السَّمَاءِ فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَحَيْثُ مَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ وَإِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ. اے رسول، ہم تمہاری توجہ کا بار بار آسمان کی طرف پھرنا دیکھتے رہے ہیں، اس لیے تمہیں ضرور اس قبلے کا متولی بنا دیں گے جسے تم پسند کرتے ہو. سو اپنی توجہ مسجد حرام کی طرف پھیر دو، اور اے مسلمانوں، تم بھی جہاں کہیں ہو اس کی طرف اپنی توجہ پھیر لو. وہ عالم لوگ جنہیں الہی کتاب تورات دی گئی تھی بخوبی جانتے ہیں کہ یہ تحویل قبلہ کا حکم ان کے رب ہی کی طرف سے ہے اور برحق ہے. رہے منکرین تو اللہ ان کے اعمال سے ہرگز بے خبر نہیں. وَلَئِنْ أَتَيْتَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ بِكُلِّ آيَةٍ مَا تَبِعُوا قِبْلَتَكَ وَمَا أَنْتَ بِتَابِعٍ قِبْلَتَهُمْ وَمَا بَعْضُهُمْ بِتَابِعٍ قِبْلَةَ بَعْضٍ وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ إِنَّكَ إِذَا لَّمِنَ الظَّالِمِينَ. جن لوگوں کو تم سے پہلے الہی کتاب دی گئی تھی اگر تم ان کے پاس سب نشان بھی لے آؤ تب بھی وہ تمہارے قبلے کو اختیار نہ کریں گے، اور نہ حق کی اس وضاحت کے بعد تم ان کے قبلوں کو اختیار کرنے والے ہو، اور نہ وہ ایک دوسرے کے قبلے کے پیراؤ ہیں. اور اے مخاطب،
اگر اس علم کے بعد بھی جو تمہارے پاس آ چکا ہے تم نے ان کی گری ہوئی خواہشوں کی پیروی کی تو اس صورت میں تم یقیناً ظالموں میں سے ہوگے۔ الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون۔ جن لوگوں کو ہم نے کتاب دی تھی وہ اس رسول کی صداقت کو اسی طرح پہچانتے ہیں جس طرح اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں، پھر بھی ان میں سے کچھ لوگ یقیناً جانتے بوجھتے ہوئے حق پوشی کر رہے ہیں۔ الحق من ربك فلا تكونن من الممترين۔ اے رسول، یہ صداقت تمہارے رب کی طرف سے ہے، اس لیے تم کبھی بھی شک کرنے والوں میں سے نہیں ہوگے۔ وَلِكُلِّ وِجْهَةٌ هُوَ مُوَلِّيهَا فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ أَيْنَمَا تَكُونُوا يَأْتِ بِكُمُ اللَّهُ جَمِيعًا إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ۔ اور ہر کسی کا ایک نہ ایک مطمع نظر ہوتا ہے جس کی طرف وہ متوجہ رہتا ہے، سو تمہارا مطمع نظر یہ ہونا چاہیے کہ نیکیوں کے حاصل کرنے میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرو، تم جہاں کہیں بھی ہوگے اللہ تمہیں اکٹھا کر کے لے آئے گا، اللہ یقیناً ہر چاہی ہوئی بات کے سر انجام دینے پر خوب قادر ہے۔ وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَإِنَّهُ لَلْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ۔ اور اے رسول، جہاں سے بھی تم نکلو اپنی توجہ مسجد حرام کی طرف پھیر دو، اور تمہارے رب کی طرف سے یہ بالکل درست فیصلہ ہے، اور اللہ تمہارے اعمال سے ہرگز بے خبر نہیں۔ وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَحَيْثُ مَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ لِئَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَيْكُمْ حُجَّةٌ إِلَّا الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ فَلَا تَخْشَوْهُمْ وَاخْشَوْنِي ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون۔ جہاں سے تم نکلو اپنا رخ مسجد حرام کی طرف پھیر دو، اور تم بھی اے مسلمانوں جہاں کہیں ہو اپنا رخ اس کی طرف کرو، تا ان لوگوں کے سوا جو ان میں سے ظلم کے مرتکب ہوئے ہیں باقی لوگوں کے پاس تمہارے خلاف کوئی دلیل نہ رہے، سو ان سے مت ڈرو بلکہ مجھ سے ڈرو، اور یہ حکم اس لیے بھی دیا گیا ہے تاکہ میں اپنا انعام تم پر مکمل کر دوں، نیز اس لیے کہ تم منزل مقصود پر پہنچ جاؤ۔ كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون۔ یہ بیت اللہ تمہارے لیے اسی طرح ہدایت کا ذریعہ ہے جس طرح ہم نے تمہارے درمیان تم ہی میں سے دعائے ابراہیمی والا ایک عظیم الشان رسول بھیجا ہے، وہ تمہیں ہماری آیتیں سناتا ہے، تمہیں پاک کرتا ہے، تمہیں الہی کتاب و حکمت کی تعلیم دیتا ہے، اور تمہیں وہ کچھ سکھاتا ہے جو تم نہیں جانتے تھے۔ فاذكروني اذكركم واشكروا لي ولا تكفرون۔ سو تم میری بڑائی بیان کرتے رہو، میں تمہیں عظمت دوں گا، اور میرا شکر ادا کرو اور میری نعمتوں کی ناقدری نہ کرو۔ يا ايها الذين امنوا استعينوا بالصبر والصلاه
إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ. اے لوگو جو ایمان لائے ہو، صبر اور نماز کے ذریعے اللہ سے مدد مانگو، اللہ یقیناً ثابت قدمی اختیار کرنے والوں کے ساتھ ہے. وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٍ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. اور جو لوگ اللہ کی راہ میں صداقت کے لیے مارے جاتے ہیں انہیں مردے نہ کہو بلکہ وہ زندہ ہیں، مگر تم ان کی زندگی کا شعور نہیں رکھتے. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. اور ہم تمہیں کسی قدر خوف، بھوک، مالوں اور جانوں اور پھلوں کے نقصان کے بعد یقیناً انعام دینا چاہتے ہیں، اور ان نقصانات پر صبر کرنے والوں کو بشارت دے دو. الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون. جنہیں جب کوئی مصیبت پہنچے تو کہتے ہیں ہم اللہ ہی کے ہیں اور ہم اس کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں. اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ واولئک ہم المہتدون. یہی وہ لوگ ہیں جن پر ان کے رب کی طرف سے برکتیں اور رحمت نازل ہوتی ہے، اور یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں. اِنَّ الصَّفَا وَالْمَرْوَةَ مِن شَعَائِرِ اللَّهِ فَمَنْ حَجَّ الْبَيْتَ أَوِ اعْتَمَرَ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِ أَن يَطَّوَّفَ بِهِمَا وَمَن تَطَوَّعَ خَيْرًا فَإِنَّ اللَّهَ شَاكِرٌ عَلِيمٌ. مکہ کی صفا اور مروہ پہاڑیاں اللہ کے نشانات میں سے ہیں، بس جو شخص اللہ کے اس گھر کا حج یا عمرہ کرے تو اسے کوئی گناہ نہیں کہ ان دونوں میں پھیرے کرے، اور جو برضا و رغبت کوئی نیکی کرتا ہے تو اللہ یقیناً قدردان ہے، کامل علم رکھنے والا ہے. ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب اولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. جو لوگ ان کھلی کھلی باتوں اور موجبات ہدایت کو اس کے بعد کہ ہم اسے لوگوں کے لیے اس کتاب میں کھول کر بیان کر چکے ہیں چھپاتے ہیں، تو یہی وہ لوگ ہیں جن پر اللہ لعنت کرتا ہے اور دوسرے لعنت کرنے والے بھی لعنت کرتے ہیں. إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا وَأَصْلَحُوا وَبَيَّنُوا فَأُولَئِكَ أَتُوبُ عَلَيْهِمْ وَأَنَا التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. مگر جو لوگ اس روش سے باز آ گئے اور انہوں نے اپنی اصلاح کر لی اور جو کچھ چھپاتے تھے اسے کھول کر بیان کر دیا، تو ان پر میں فضل سے متوجہ ہوں گا، اور میں فضل سے بہت متوجہ ہونے والا، بار بار رحم کرنے والا ہوں. ان الذين كفروا وماتوا وهم كفار اولئك عليهم لعنه الله والملائكه والناس اجمعين. جن لوگوں نے کفر پر اصرار کیا اور کفر ہی کی حالت میں مر گئے، ان پر اللہ اور ملائکہ اور انسانوں غرض سب کی لعنت ہے. خالدین فیہا لا يخفف عنہم العذاب ولا هم ينظرون.
وہ اس لعنت میں رہ پڑنے والے ہیں، نہ تو ان کا دکھ ہی ہلکا کیا جائے گا اور نہ انہیں مہلت ہی دی جائے گی۔ وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَنُ الرَّحِيمُ، اور تمہارا معبود ایک ہی معبود ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، بے حد رحمت والا، بار بار رحم کرنے والا ہے۔ ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء من ماء فاحيا به الارض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون۔ آسمانوں اور زمین کی پیدائش، رات دن کے آگے پیچھے آنے، ان کشتیوں میں جو انسانوں کے لیے نفع مند چیزیں لے کر سمندر میں چلتی ہیں، اور اس پانی میں جسے اللہ نے بادل سے برسایا، پھر اس کے ذریعہ زمین اس کی ویرانی کے بعد آباد کی، اور اس میں ہر قسم کی چلنے والی چیزیں پھیلائیں، اور متحرک ہواؤں کی گردش میں، اور اس بادل میں جو آسمان و زمین کے درمیان کام پر لگایا ہوا ہے، ان لوگوں کے لیے نشانات ہیں جو عقل سے کام لیتے ہیں۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا إِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ أَنَّ الْقُوَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا وَأَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعَذَابِ۔ اور توحید الہی کے ان دلائل کے باوجود کچھ لوگ ایسے ہیں جو اللہ کو چھوڑ کر اس کے ہمسر بنا لیتے ہیں، اور ان سے اس طرح محبت کرتے ہیں جس طرح اللہ سے محبت کرنی چاہیے، لیکن جو لوگ ایمان لائے ہیں وہ اللہ کی محبت میں زیادہ پختہ ہیں، اور جنہوں نے یہ ظلم کیا ہے، اگر وہ اس وقت اس حالت کو جان لیں جب وہ عذاب دیکھیں گے تو انہیں ابھی معلوم ہو جائے کہ سب طاقت اللہ ہی کو حاصل ہے، اور یہ کہ اللہ سخت عذاب دینے والا ہے۔ اِذْ تَبَرَّأَ الَّذِينَ اتُّبِعُوا مِنَ الَّذِينَ اتَّبَعُوا وَرَأَوُوا الْعَذَابَ وَتَقَطَّعَتْ بِهِمُ الْأَسْبَابِ، جب وہ وقت آئے گا تب وہ لوگ جن کی پیروی کی گئی تھی ان لوگوں سے اظہار بیزاری کریں گے جنہوں نے پیروی کی تھی، اور عذاب کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں گے، اور ان کے سب تعلقات یا قلم کٹ جائیں گے۔ وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار۔ اور جنہوں نے پیروی کی تھی وہ کہیں گے، اے کاش ہمیں ایک بار پھر دنیا میں واپس جانا نصیب ہوتا، تو جس طرح یہ آج ہم سے بیزار ہیں ہم ان سے اسی طرح بیزار ہوتے، یوں اللہ ان کے اعمال انہیں حسرتیں بنا کر دکھائے گا، اور وہ آگ سے باہر ہرگز از خود نکلنے والے نہ ہوں گے۔ يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين۔
اے لوگو جو زمین میں ہے اس میں سے حلال اور طیب کھاؤ اور شیطان کے قدموں کے پیچھے نہ چلو وہ تو تمہارا اللہ سے کٹوا دینے والا دشمن ہے۔ انما یأمرکم بالسوء والفحشاء وان تقولوا علی اللہ ما لا تعلمون۔ وہ تمہیں صرف بدی، بے حیائی اور اس بات کی تلقین کرتا ہے کہ تم اللہ پر جھوٹ باندھ کر وہ بات کہو جو تم نہیں جانتے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ۔ اور جب ان کفار کو کہا جاتا ہے اس کلام کی جو اللہ نے اتارا ہے پیروی کرو تو وہ کہتے ہیں نہیں ہم تو اس طریق کی پیروی کریں گے جس پر ہم نے اپنے بزرگوں کو پایا ہے، بھلا اگر ان کے بزرگ کسی بھی بری چیز سے نہ رک سکتے ہوں اور نہ کامیاب ہوئے ہوں تو پھر بھی وہ ان کی پیروی کریں گے۔ ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون۔ جن لوگوں نے اللہ کے احکام پر چلنے سے بااصرار انکار کر دیا ہے ان کو پکارنے والے کی حالت بالکل اس شخص کی حالت کی طرح ہے جو اس جانور کو آواز دے رہا ہے جو ہانک پکار اور آواز کے سوا کچھ نہیں سنتا۔ یہ لوگ بہرے ہیں، گونگے ہیں، اندھے ہیں، پھر یہ عقل سے بھی کام نہیں لیتے۔ يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو ان طیب چیزوں میں سے جو ہم نے تمہیں دی ہیں کھاؤ اور اللہ کا عملاً اور قولاً شکر ادا کرو جبکہ تم اسی کی عبادت کرتے ہو۔ انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل به لغیر اللہ فمن اضطر غیر باغ ولا عاد فلا اثم علیہ ان اللہ غفور رحیم۔ بس بات یہی ہے کہ اس نے تم پر مردار، خون، سور کا گوشت اور وہ چیز حرام کی ہے جس پر اللہ کے سوا کسی اور کا نام لیا گیا ہو، مگر جو لاچار ہو جائے اور اسے ان میں سے کوئی چیز استعمال کرنا پڑ جائے اور وہ اس چیز کا نہ تو دل سے چاہنے والا ہو اور نہ استعمال میں ضرورت کی حد سے تجاوز کرنے والا تو اس پر کوئی گناہ نہیں، اللہ یقیناً بہت حفاظت کرنے والا، بار بار رحم کرنے والا ہے۔ ان الذين يكتمون ما انزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا اولئك ما ياكلون في بطونهم الا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامه ولا يزكيهم ولهم عذاب اليم۔ جو لوگ اس تعلیم کو جو اللہ نے اپنی اس کامل کتاب میں نازل کی ہے چھپاتے ہیں اور اس کے عوض تھوڑی سی قیمت یعنی دنیاوی فوائد لیتے ہیں وہ دراصل اپنے پیٹوں میں صرف آگ بھر رہے ہیں، اور قیامت کے دن اللہ نہ تو ان سے لطف و رحمت سے کلام کرے گا اور نہ انہیں پاک قرار دے گا اور ان کے لیے دردناک عذاب تیار ہے۔
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. انہی لوگوں نے ہدایت کے بدلے گمراہی اور مغفرت کے بدلے عذاب اختیار کر لیا ہے. یہ نظارہ دیکھنے والے کہیں گے عجب ہے یہ آگ کے عذاب پر کیسے جری ہیں. ذلك بأن اللہ نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. یہ عذاب اس لیے ہوگا کہ اللہ نے تو یہ کامل کتاب حق و حکمت سے نازل کی ہے لیکن انہوں نے اس کا انکار کر دیا اور جن لوگوں نے اس کی خلاف ورزی کی ہے وہ یقیناً سخت مخالفت میں مبتلا ہیں. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله والیوم الآخر والملائکة والکتاب والنبیین وآت المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآت الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. نیکی صرف یہی نہیں کہ تم اپنا رخ مشرق یا مغرب کی طرف کر لو بلکہ کامل نیکی تو ان لوگوں کی ہے جو اللہ آخرت کے دن ملائکہ الہی کتاب اور نبیوں پر ایمان لائے اور انہوں نے اس خدائے واحد کی محبت کی وجہ سے رشتہ داروں یتیموں مسکینوں مسافروں اور حاجت مند سوالیوں کو اور گردنوں کے چھڑانے میں مال دیا نماز قائم رکھی زکوٰۃ دیتے رہے اور جو اپنے اقرار کو جب بھی انہوں نے کوئی اقرار کر لیا پورا کرنے والے اور تنگی تکلیف اور جنگ کے وقت صبر کرنے والے ہیں انہی لوگوں نے اپنے وعدے سچ کر دکھائے. یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتل الحر بالحر والعبد بالعبد والانثى بالانثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. اے لوگو جو ایمان لائے ہو مقتولوں کے بارے میں تم پر قصاص برابر کا بدلہ لینا فرض قرار دیا گیا ہے. قاتل آزاد ہو تو آزاد ہی مارا جائے اور غلام ہو تو غلام اور عورت ہو تو عورت. غرض جو قتل کرے وہی سزا پائے. جس قاتل کو اس کے انسانی بھائی یعنی وارث کی طرف سے کچھ معاف کر دیا جائے تو مقتول کا وارث خون بہا مناسب طور پر وصول کر سکتا ہے اور قاتل کو وہ راستی کے ساتھ اس وارث کو ادا کر دینا چاہیے. یہ تمہارے رب کی طرف سے آسانی اور مہربانی کی راہ پیدا کر دی گئی ہے. پھر جو شخص اس حکم کے باوجود بھی زیادتی کرے گا تو اس کے لیے دردناک دکھ مقدر ہے. وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. اے عقل مندو تمہارے لیے اس برابر کا بدلہ لینے میں زندگی کا سامان ہے اور یہ حکم اس لیے ہے تاکہ تم محفوظ رہو.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. جب تم میں سے کسی پر موت کا وقت آ جائے اور وہ مرنے والا بہت سا مال چھوڑ رہا ہو تو تم پر ماں باپ اور رشتہ داروں کو امر معروف کی وصیت کر جانا فرض کیا گیا ہے، یہ متقیوں پر لازم ہے. فَمَن بَدَّلَهُ بَعْدَمَا سَمِعَهُ فَإِنَّمَا إِثْمُهُ عَلَى الَّذِينَ يُبَدِّلُونَهُ إِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. سو جنہوں نے وصیت سنی اور اس کے سننے کے بعد اسے بدل ڈالا تو اس کا گناہ انہی پر ہوگا جو اسے بدلیں گے، اللہ یقیناً خوب سننے والا کامل علم رکھنے والا ہے. فَمَنْ خَافَ مِن مُوصٍ جَنَفًا أَوْ إِثْمًا فَأَصْلَحَ بَيْنَهُمْ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ. البتہ جسے وصیت کرنے والے کی طرف سے طرفداری یا گناہ کا اندیشہ ہو اور وہ وصیت سے متاثر لوگوں کے درمیان صلح کرا دے تو اس پر کوئی گناہ نہیں، اللہ یقیناً حفاظت کرنے والا بار بار رحم کرنے والا ہے. یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے لوگو جو ایمان لائے ہو، تم پر روزے اسی طرح فرض کیے گئے ہیں جس طرح ان لوگوں پر فرض کیے گئے تھے جو تم سے پہلے نبیوں کے پیراؤ تھے، تاکہ تم برائیوں سے بچو. ایاما معدودات فمن كان منكم مريضا او على سفر فعدة من ایام اخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. یہ چند دنوں کے روزے ہیں، اور جو تم میں سے بیمار ہو یا سفر پر ہو تو اسے اور دنوں میں یہ تعداد پوری کرنا ہوگی، اور جو یہ روزے رکھنے کی طاقت رکھتے ہیں ان پر ایک مسکین کا کھانا کھلانا بطور شکرانہ فدیہ ہے، اور جو شخص خوش دلی سے کوئی نیک کام کرے گا تو یہ اس کے لیے بہتر ہے، اگر تم جانو تو تمہارے روزے رکھنا تمہارے لیے بہتر ہے. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے جس میں قرآن کا نزول شروع ہوا تھا، یہ قرآن انسانوں کا رہنما ہے اور اس میں رہنمائی اور حق و باطل میں تمیز کے کھلے دلائل موجود ہیں، اس لیے تم میں سے جو اس مہینے میں موجود ہو تو اسے چاہیے کہ اس پورے مہینے کے روزے رکھے، اور جو کوئی بیمار ہو یا سفر پر ہو تو دوسرے دنوں میں روزے رکھ کر تعداد پوری کی جائے، اللہ تمہارے لیے آسانی چاہتا ہے اور تمہارے لیے تنگی نہیں چاہتا، یہ سہولت اس لیے دی گئی ہے کہ تم تنگی میں نہ پڑو اور تاکہ تم تعداد پوری کر لو، اور اس احسان پر کہ اس نے تمہاری رہنمائی کی اس کی کبریائی کا اظہار کرو،
نیز اس لیے کہ تم شکر ادا کرو. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. اور جب میرے بندے تم سے میرے متعلق پوچھیں تو انہیں بتاؤ کہ میں ان کے پاس ہی ہوں، میں دعا کرنے والے کی دعا جب وہ مجھے پکارتا ہے قبول کرتا ہوں، سو انہیں چاہیے کہ وہ میری فرما برداری کریں اور مجھ پر کہ میری یہ صفات ہیں ایمان لائیں تاکہ وہ حصول مقصد میں کامیاب ہوں. احل لکم لیلت الصیام الرفث الى نسائکم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وَكُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ ثُمَّ أَتِمُّوا الصِّيَامَ إِلَى اللَّيْلِ وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ تِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ فَلَا تَقْرَبُوهَا كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ آيَاتِهِ لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ. روزوں کی رات میں اپنی بیویوں کی طرف جنسی رغبت تمہارے لیے جائز کی گئی ہے، وہ تمہارا لباس ہیں اور تم ان کا لباس ہو، اللہ جانتا ہے کہ راتوں کو بھی بیویوں سے مجتنب رہ کر تم اپنے نفسوں کی حق تلفی کرنا چاہتے تھے، اس لیے اس نے تم پر فضل سے توجہ کی اور سہولت پیدا کر کے یہ بوجھ تم سے دور کر دیا، سو اب ان سے جنسی میل جول کر سکتے ہو، اور جو کچھ اللہ نے تمہارے لیے مقرر کیا ہے اس کی جستجو کرو اور کھاؤ اور پیو یہاں تک کہ تمہارے لیے صبح کی سفید دھاری شب کی سیاہ دھاری سے ممیز ہو جائے، اس کے بعد ایسے کام چھوڑ کر روزے رات تک پورے کرو، اور جب تم مسجدوں میں موتقف ہو تو ان سے یعنی اپنی بیویوں سے جنسی میل جول نہ کرو، یہ اللہ کی مقرر کردہ حدیں ہیں، سو تم ان حدوں کے قریب بھی نہ جاؤ، اللہ اسی طرح لوگوں کے لیے اپنی تعلیمات کھول کر بیان کرتا ہے تاکہ وہ برائیوں سے بچیں. وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ وَتُدْلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِنْ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْإِثْمِ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. اور نہ تو اپنے مال آپس میں ناروا طور پر کھاؤ اور نہ رشوت دے کر انہیں حاکموں تک پہنچاؤ تاکہ لوگوں کے اموال کا ایک حصہ جانتے بوجھتے ہوئے گناہگارانہ طور پر کھا جاؤ. یسألونک عن الاہلۃ قل ہی مواقیت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ أَبْوَابِهَا وَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. تم سے قمری مہینوں کے متعلق پوچھتے ہیں، کہہ دیجئے وہ لوگوں کے فائدے کے لیے ہیں اور حج کے لیے مقررہ اوقات ہیں، یہ تو کوئی نیکی نہیں کہ تم گھروں میں ان کے پچھواڑے سے آؤ، بلکہ نیکی یہ ہے کہ کوئی شخص تقوی اختیار کرے اور گھروں میں ان کے دروازوں ہی سے آیا کرو اور اللہ کا تقوی اختیار کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ وَلَا تَعْتَدُوا إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمُعْتَدِينَ.
اور اللہ کی راہ میں ان لوگوں سے جنگ کرو جو تم سے جنگ کرتے ہیں اور کسی پر زیادتی نہ کرو اللہ زیادتی کرنے والوں سے ہرگز محبت نہیں کرتا وَقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ وَأَخْرِجُوهُمْ مِنْ حَيْثُ أَخْرَجُوكُمْ وَالْفِتْنَةُ أَشَدُّ مِنَ الْقَتْلِ وَلَا تُقَاتِلُوهُمْ عِندَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ حَتَّى يُقَاتِلُوكُمْ فِيهِ فَإِن قَاتَلُوكُمْ فَقْتُلُوهُمْ كَذَلِكَ جَزَاءُ الْكَافِرِينَ اور جہاں تم ان حملہ آوروں پر ہوشیاری سے قابو پاؤ انہیں قتل کر دو اور جہاں سے انہوں نے تمہیں نکالا تھا تم بھی انہیں وہاں سے نکال دو اور قتل ہر چند کے برا ہے لیکن فتنہ قتل سے بھی زیادہ برا ہے اور تم ان سے مسجد حرام کے پاس اس وقت تک جنگ نہ کرو جب تک کہ وہ اس کے اندر تم سے جنگ نہ کریں اور اگر وہ تم سے وہاں جنگ کریں تو تم بھی انہیں قتل کرو ایسے کافروں کی یہی سزا ہے فَإِن انتہوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ پھر اگر وہ باز آ جائیں تو تمہیں معلوم رہے کہ اللہ حفاظت کرنے والا بار بار رحم کرنے والا ہے وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ لِلَّهِ فَإِنِ انْتَهَوْا فَلَا عُدْوَانَ إِلَّا عَلَى الظَّالِمِينَ اور ان سے اس وقت تک جنگ کرو کہ کوئی فتنہ باقی نہ رہے اور دین کا اختیار کرنا صرف اللہ ہی کے لیے ہو جائے پھر اگر وہ باز آ جائیں تو یاد رکھو کہ ظالموں کے سوا اور کسی کو سزا دینا جائز نہیں الشہر الحرام بالشہر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا ان الله مع المتقين عزت والا مہینہ عزت والے مہینے کے برابر ہے اور تمام قابل عزت چیزوں کی حد تک کا بدلہ لیا جاتا ہے اس لیے جو شخص تم پر زیادتی کرے تم اس زیادتی کے مطابق جو اس نے تم پر کی ہے اسے سزا دو اور اللہ کا تقویٰ کرو اور یہ جان رکھو کہ اللہ متقیوں کے ساتھ ہے وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ وَأَحْسِنُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ اللہ کے راستے میں خرچ کرو اور اپنے ہاتھوں اپنے تئیں ہلاکت میں نہ ڈالو اور احسان کرو اللہ احسان کرنے والوں سے یقیناً محبت کرتا ہے وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ وَلَا تَحْلِقُوا رُءُوسَكُمْ حَتَّى يَبْلُغَ الْهَدْيُ مَحِلَّهُ فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ بِهِ أَذًى مِّنْ رَأْسِهِ فَفِدْيَةٌ مِّنْ صِيَامٍ أَوْ صَدَقَةٍ أَوْ نُسُكٍ فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَمَنْ تَمَتَّعَ بِالْعُمْرَةِ إِلَى الْحَجِّ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ فَمَن لَّمْ يَجِدْ فَصِيَامُ ثَلَاثَةِ أَيَّامٍ فِي الْحَجِّ وَسَبْعَةٍ إِذَا رَجَعْتُمْ تِلْكَ عَشَرَةٌ كَامِلَةٌ ذَلِكَ لِمَن لَّمْ يَكُنْ أَهْلُهُ حَاضِرِي الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ اور حج اور عمرہ کا فریضہ اللہ کی خوشنودی کے لیے پورا کرو اور اگر تم ان سے روک دیے جاؤ تو جو قربانی آسانی سے میسر آئے اللہ کے حضور پیش کر دو اور جب تک کہ قربانی اپنے ٹھکانے پر نہ پہنچ جائے اپنا سر نہ منواؤ مگر جو تم میں سے بیمار ہو یا اپنے سر میں اسے کوئی تکلیف ہو
اور اس وجہ سے قبل از وقت اسے بال منوانا پڑیں تو اس کے فدیہ میں روزے رکھے یا صدقہ دے یا قربانی کرے۔ پھر جب امن میں آ جاؤ اور صحت مند ہو کر تم حج کے لیے مکہ پہنچ جاؤ، اور جو شخص تمتو یا قران کر کے حج کے ساتھ عمرہ کا فائدہ اٹھائے تو اسے چاہیے کہ جو قربانی بھی آسانی سے میسر آ جائے اللہ کے حضور پیش کر دے، اور جسے قربانی کی توفیق نہ ہو تو وہ 3 دن کے روزے تو حج کے دنوں میں رکھے، اور 7 روزے اس وقت رکھے جب تم لوٹ کر گھر واپس آ جاؤ، یہ پورے 10 ہوئے۔ یہ حج اور عمرہ کو اکٹھا ادا کرنے کی اجازت اس شخص کے لیے ہے جس کے گھر والے مسجد حرام کے نواح یعنی مکہ میں رہنے والے نہ ہوں، اور اللہ کا تقوی اختیار کرو اور جان لو کہ اللہ بدی کی سخت سزا دینے والا ہے۔ الحج اشہر معلومات فمن فرض فیہن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج وما تفعلوا من خیر یعلمہ اللہ وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب۔ حج کے مقررہ مہینے ہیں، سو جس نے ان مہینوں میں اپنے اوپر حج لازم کر لیا تو وہ یاد رکھے کہ حج میں نہ تو شہوانی باتیں کی جا سکتی ہیں اور نہ گالی گلوچ ہو سکتی ہے اور نہ کوئی جھگڑا کھڑا کیا جا سکتا ہے، اور تم جو نیکی بھی کرو گے اللہ اسے جانتا ہے، اور زاد راہ لے لیا کرو، کیونکہ اچھی طرح زاد راہ لینا تقوی کا موجب ہے، اور اے پاکیزہ عقل رکھنے والو میرا تقوی اختیار کرو۔ لیس علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من ربکم فَإِذَا أَفَضْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ فَاذْكُرُوا اللَّهَ عِندَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ وَاذْكُرُوهُ كَمَا هَدَاكُمْ وَإِن كُنتُم مِّن قَبْلِهِ لَمِنَ الضَّالِّينَ۔ تمہارے لیے یہ کوئی گناہ کی بات نہیں کہ سفر حج کے دوران میں تجارت کے ذریعہ اپنے رب کا فضل بھی تلاش کرتے جاؤ، پھر جب تم عرفات سے لوٹو تو مزدلفہ میں مشعر الحرام کے پاس ٹھہر کر اللہ کا ذکر کرو، اور جس طرح اس نے تمہیں ہدایت دی ہے اس کے مطابق اسے یاد کرو، ہر چند کے اس سے پہلے تم یقیناً گمراہوں میں سے تھے۔ ثم افیضوا من حیث افاض الناس واستغفروا اللہ ان اللہ غفور رحیم۔ اور عرفات جہاں سے اور سب لوگ پلٹتے ہیں تم بھی وہیں سے پلٹا کرو، اور اللہ سے حفاظت چاہو، اللہ یقیناً حفاظت کرنے والا بار بار رحم کرنے والا ہے۔ فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ أَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا فَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ۔ اور جب تم اپنے حج کے ارکان ادا کر چکو تو جس طرح پہلے اپنے باپ دادوں کو یاد کیا کرتے تھے اب اللہ کو یاد کرو بلکہ اس سے بھی بڑھ کر۔ لوگوں میں سے کوئی تو ایسا ہے جو کہتا ہے ہمارے رب ہمیں دنیا ہی میں سب کچھ دے دے اور آخرت میں اس کا کچھ بھی حصہ نہیں ہوتا۔ وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ۔ اور کوئی ان میں سے کہتا ہے ہمارے رب ہمیں دنیا میں بھی کامیابی دے اور آخرت میں بھی کامیابی عطا فرما اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے۔ اولئک لهم نصیب
مَا كَسَبُوا وَاللَّهُ سَرِيعُ الْحِسَابِ. یہی وہ لوگ ہیں جنہیں ان کے نیک اعمال کی وجہ سے ثواب کا بہت بڑا حصہ ملنے والا ہے اور اللہ جلد حساب لینے والا ہے. وَاذْكُرُوا اللَّهَ فِي أَيَّامٍ مَعْدُودَاتٍ فَمَن تَعَجَّلَ فِي يَوْمَيْنِ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ وَمَن تَأَخَّرَ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ لِمَنِ اتَّقَى وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ. اور ان مقررہ دنوں یعنی ایام تشریق میں اللہ کو یاد کرو سو جس نے منا میں دو دن ٹھہرنے کے بعد واپس جانے میں جلدی کی تو اسے کوئی گناہ نہیں، اور جو منا میں پیچھے پورے 3 دن رہے تو اسے بھی کوئی گناہ نہیں، لیکن یہ اجازت اس شخص کے لیے ہے جو تقوی اختیار کرتا ہے. اور اللہ کا تقوی اختیار کرو اور جان لو کہ آخر ایک دن تمہیں اکٹھا کر کے اس کے حضور لے جایا جائے گا. وَمِنَ النَّاسِ مَن يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيُشْهِدُ اللَّهَ عَلَى مَا فِي قَلْبِهِ وَهُوَ أَلَدُّ الْخِصَامِ. اور لوگوں میں وہ بھی ہے جس کی اس دنیا کی زندگی کے متعلق بات تمہیں بھلی معلوم دیتی ہے، اور وہ بات کرتے وقت بار بار اللہ کو اس اخلاص پر جو اس کے دل میں ہے گواہ ٹھہراتا ہے، حالانکہ وہ جھگڑنے والوں میں سے بہت بڑا جھگڑالو ہے. وَإِذَا تَوَلَّى سَعَى فِي الْأَرْضِ لِيُفْسِدَ فِيهَا وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلِ واللہ لا يحب الفساد. اور جب حاکم بن جائے تو ملک میں فساد ڈالنے کی کوشش کرتا ہے اور کھیتی اور نسل کو برباد کر دیتا ہے، حالانکہ اللہ جسے وہ گواہ بنا رہا تھا فساد پسند نہیں کرتا. وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهَ أَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ بِالْإِثْمِ فَحَسْبُهُ جَهَنَّمُ وَلَبِئْسَ الْمِهَادِ. اور جب اسے کہا جائے اللہ کا تقوی اختیار کرو تو خود پسندی اسے گناہ پر اور بر انگیختہ کر دیتی ہے، اس کے لیے تو جہنم کافی ہے اور وہ بہت ہی بری جگہ ہے. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ واللہ رؤوف بالعباد. اور پھر لوگوں ہی میں سے وہ بھی ہے جو اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے اپنے آپ کو بیچ ڈالتا ہے، اور اللہ ایسے بندوں سے ضرر رساں امور کو دور کرنے والا ہے. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. اے لوگو جو ایمان لائے ہو تم سب کے سب اور پوری طرح فرمانبرداری کے حلقے میں آ جاؤ، اور شیطان کے قدموں کے پیچھے نہ چلو، وہ تو تمہارا اللہ سے کٹوا دینے والا دشمن ہے. فَإِن زَلَلْتُم مِّن بَعْدِ مَا جَاءَتْكُمُ الْبَيِّنَاتُ فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. پھر اگر تم اس کے بعد بھی کہ تمہارے پاس کھلے دلائل آ چکے ہیں پھسل جاؤ تو تمہیں معلوم رہے کہ تم سزا سے بچ نہیں سکو گے، کیونکہ اللہ غالب ہے بڑی حکمت والا ہے. هل ينظرون الا ان ياتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكه وقضي الامر والى الله ترجع الامور. اب بھی اگر لوگ نہ مانیں تو گویا وہ صرف
اس بات کا انتظار کر رہے ہیں کہ اللہ بادلوں کے سائے میں ان کے پاس آئے اور فرشتے بھی اور ان پر عذاب آ جائے اور معاملے کا فیصلہ ہی کر دیا جائے حالانکہ سب امور اللہ ہی کی طرف لوٹائے جاتے ہیں اور تمام اختیار اسی کا ہے۔ سَلْ بَنِي إِسْرَائِيلَ كَمْ آتَيْنَاهُمْ مِنْ آيَةٍ بَيِّنَةٍ وَمَنْ يُبَدِّلْ نِعْمَةَ اللَّهِ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُ فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ۔ بنی اسرائیل سے پوچھئے، ہم نے انہیں کس قدر کھلے کھلے نشان دیے تھے، اور جو اللہ کے ہدایت کے انعام کو اسے پا لینے کے بعد بدل دیتا اور اسے ہدایت کے بجائے گمراہی کا موجب بنا لیتا ہے، تو وہ یاد رکھے کہ پھر اللہ بھی سخت سزا دینے والا ہے اور اس کی سزا انسانوں پر سخت ہی گزرتی ہے۔ زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب۔ جن لوگوں نے کفر اختیار کیا ان کے لیے یہ دنیا کی زندگی آراستہ کی گئی ہے، اور وہ ان لوگوں کی جو ایمان لائے ہیں ان کی بے بضاعتی کی وجہ سے تحقیر کرتے ہیں، حالانکہ جن لوگوں نے خود کو برائیوں سے بچایا وہ قیامت کے دن ان پر مستقل طور پر فائق ہوں گے، اور اللہ جسے چاہتا ہے بے حساب رزق دیتا ہے۔ كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وَمَا اخْتَلَفَ فِيهِ إِلَّا الَّذِينَ أُوتُوهُ مِن بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَاتُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ فَهَدَى اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا لِمَا اخْتَلَفُوا فِيهِ مِنَ الْحَقِّ بِإِذْنِهِ وَاللَّهُ يَهْدِي مَن يَشَاءُ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ۔ جب سب لوگ فسق و فجور کے ایک ہی رنگ میں رنگی ہوئی قوم ہوتے ہیں تب اللہ نبیوں کو خوشخبری دینے والا اور متنبہ کرنے والا بنا کر بھیجتا ہے، اور ان کے ساتھ حق و حکمت پر مشتمل کتاب نازل کرتا ہے تاکہ باہم لوگوں میں ان امور کا جس میں انہوں نے اختلاف پیدا کر لیا ہوتا ہے فیصلہ کر دے، اور ہوتا یہ ہے کہ صرف وہی لوگ جنہیں وہ کتاب دی گئی تھی اس کے بعد کہ ان کے پاس روشن دلائل آ چکے تھے باہمی ضد کی وجہ سے اس کتاب کے متعلق اختلاف کرتے ہیں، سو اللہ اپنے حکم سے ان لوگوں کو جو ایمان لے آئے ہیں اس صداقت کی طرف راہبری کر دیتا ہے جس کے متعلق اختلاف کرنے والوں نے اختلاف کیا تھا۔ اللہ ہر اس شخص کو جو سیدھا راستہ اختیار کرنا چاہتا ہے سیدھا راستہ دکھا دیتا ہے۔ ام حسبتم ان تدخلوا الجنة ولما یأتکم مثل الذین خلوا من قبلکم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب۔ کیا تم نے سمجھ رکھا ہے کہ یوں ہی جنت میں داخل ہو جاؤ گے حالانکہ ابھی تمہیں ان لوگوں کی سی حالت پیش نہیں آئی جو تم سے پہلے گزر چکے ہیں، انہیں نقصان بھی پہنچا اور سختی بھی، اور وہ جنگ کے سخت مصائب میں بھی مبتلا کیے گئے، یہاں تک کہ وقت کا رسول اور جو لوگ اس کے ساتھ ایمان لائے تھے پکار اٹھے اللہ کی مدد کب آئے گی،
اور اس وقت انہیں کہا گیا تھا دیکھو اللہ کی مدد یقیناً قریب ہے. يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. وہ تم سے پوچھتے ہیں کیا خرچ کریں, کہہ دیجئے جو اچھا مال بھی تم خرچ کرو وہ تمہارے والدین, رشتہ داروں, یتیموں, مسکینوں اور مسافروں کے لیے ہے, اور جو نیکی بھی تم کرو گے تو اللہ یقیناً کامل علم رکھنے والا ہے, اس کے مطابق بدلہ دے گا. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. تم پر جنگ فرض کی گئی ہے حالانکہ وہ تمہارے لیے بہت مشکل ہے, لیکن ہو سکتا ہے کہ تم کوئی چیز مشکل سمجھو حالانکہ وہی تمہارے لیے بہتر ہو, اور ہو سکتا ہے کہ تم کسی چیز کو پسند کرو اور وہی تمہارے لیے بری ہو, اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. تم سے عزت والے مہینے کے متعلق یعنی اس میں جنگ کے بارے میں پوچھتے ہیں, کہہ دیجئے اس میں جنگ کرنا بڑا گناہ ہے اور اللہ کے راستے سے روکنا اور اس خدائے برتر کا اور مکہ کی عزت والی مسجد کا انکار اور اس کے باشندوں کا وہاں سے نکال دینا اس سے بھی زیادہ بڑا گناہ ہے, اور فتنہ و فساد قتل سے بھی بڑھ کر برا ہے. وہ برابر تم سے جنگ کرتے رہیں گے تاکہ اگر ان سے بن پڑے تمہیں تمہارے دین سے برگشتہ کر دیں, اور دیکھو تم میں سے جو لوگ بھی اپنے اس دین سے مرتد ہوں گے پھر اسی حالت میں کہ وہ کافر ہی ہوں مر جائیں گے, تو یاد رکھنا چاہیے یہی وہ لوگ ہیں جن کے اعمال دنیا اور آخرت میں عقارت گئے, اور یہی لوگ آگ میں جانے والے ہیں, وہ اس میں رہ پڑنے والے ہوں گے. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. البتہ جو لوگ ایمان لائے انہوں نے ہجرت کی اور اللہ کے راستے میں جہاد کیا, وہی اللہ کی رحمت کی جائز امید رکھتے ہیں, اور اللہ حفاظت کرنے والا بار بار رحم کرنے والا ہے. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. تم سے شراب اور جوئے کے متعلق پوچھتے ہیں, کہہ دیجئے ان دونوں میں بڑا گناہ اور نقصان ہے
اور لوگوں کے لیے ان میں کچھ فائدے بھی ہیں مگر ان کے نفع سے ان کا نقصان بہت زیادہ ہے۔ اور تم سے پوچھتے ہیں کہ پھر کیا خرچ کریں، کہہ دیجئے جو حقیقی ضرورت سے بچ جائے۔ اسی طرح اللہ تمہارے لیے اپنے احکام کھول کر بیان کرتا ہے تاکہ تم سوچو بچار کر سکو۔ فی الدنیا والآخرہ ویسألونک عن الیتاما قل اصلاح لهم خیر وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم۔ ہاں سوچ سے کام لے سکو دنیا اور آخرت کے بارے میں، اور تم سے یتیموں کے متعلق پوچھتے ہیں، کہہ دیجئے ان کی اصلاح کرنا بہت بڑی نیکی ہے، اگر تم انہیں اپنے ساتھ ملا جلا لو تو بہرحال وہ تمہارے بھائی بند ہیں، اللہ بگاڑنے والے اور اصلاح کرنے والے کو جانتا ہے، اگر اللہ چاہتا تو اس معاملے میں تمہیں مشکل میں ڈال دیتا، اللہ یقیناً غالب ہے بڑی حکمت والا ہے۔ ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون۔ اور مشرک عورتوں سے جب تک وہ ایمان نہ لے آئیں نکاح نہ کرو، اللہ کی مومن بیوی مشرکہ سے خواہ وہ تمہیں بہت ہی پسند ہو یقیناً بہتر ہے، اور نہ مسلمان عورتیں مشرک مردوں کے نکاح میں دو جب تک کہ وہ مسلمان نہ ہو جائیں، مومن بندہ خدا مشرک سے یقیناً بہتر ہے، گو وہ آزاد مشرک تمہیں بہت ہی پسند ہو، یہ مشرک لوگ تو آگ کی طرف بلاتے ہیں اور اللہ اپنے حکم کے ذریعے جنت اور حفاظت کی طرف بلاتا ہے، اور لوگوں کے لیے اپنی تعلیمات کھول کر بیان کرتا ہے تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں۔ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ قُلْ هُوَ أَذًى فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ حَتَّى يَطْهُرْنَ فَإِذَا تَطَهَّرْنَ فَأْتُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللَّهُ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ التَّوَّابِينَ وَيُحِبُّ الْمُتَطَهِّرِينَ۔ اور تم سے حیض کے متعلق پوچھتے ہیں، کہہ دیجئے یہ ضرر کی بات ہے، اس لیے تم عورتوں سے حیض کے دنوں میں جنسی طور پر الگ رہو، اور جب تک وہ پاک و صاف نہ ہو جائیں جنسی تعلق کے لیے ان کے پاس نہ جاؤ، پھر جب وہ نہا دھو کر پاک و صاف ہو جائیں تو جس طرح اللہ نے تمہیں حکم دیا ہے ان کے پاس جاؤ، اللہ یقیناً بہت باطنی توبہ کرنے والوں سے محبت کرتا ہے اور بہت ظاہری پاکیزگی اختیار کرنے والوں سے بھی محبت کرتا ہے۔ نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين۔ تمہاری بیویاں اولاد پیدا کرنے کے لیے تمہاری کھیتی ہیں، بس جب جہاں اور جس طرح چاہو اپنی کھیتی میں آؤ، اور مستقبل کا فکر رکھتے ہوئے اپنے لیے آگے بھیجو، اور اللہ کا تقوی اختیار کرو، اور جان لو کہ تم یقیناً اس کے روبرو ہونے والے ہو،
اور مومنوں کو اس دن کے بارے میں خوشخبری دے دیجئے۔ وَلَا تَجْعَلُوا اللَّهَ عُرْضَةً لِأَيْمَانِكُمْ أَن تَبَرُّوا وَتَتَّقُوا وَتُصْلِحُوا بَيْنَ النَّاسِ وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ۔ اور اللہ کو اپنی قسموں کی بنا پر نیکی، تقوی اور لوگوں کے درمیان اصلاح میں مانے نہ بناؤ، اور اللہ خوب سننے والا، کامل علم رکھنے والا ہے۔ لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم۔ اللہ تمہاری لغو اور بلا ارادہ قسموں پر تم سے مؤاخذہ نہیں کرتا، بلکہ وہ تم سے اس قسم کی وجہ سے مؤاخذہ کرتا ہے جو بل ارادہ ہے اور تمہارے دلوں نے کھائی ہے، اور اللہ حفاظت کرنے والا اور سزا دینے میں دھیما ہے۔ للذین یؤلون من نسائهم تربص اربعة اشہر فإن فاؤوا فإن اللہ غفور رحیم۔ ان لوگوں کے لیے جو اپنی بیویوں سے ایلا کر کے کوئی جنسی تعلق نہ رکھنے کی قسم کھا بیٹھتے ہیں، زیادہ سے زیادہ 4 ماہ کی مہلت ہے، پھر اگر وہ اس عرصے میں قسم سے پہلے کی اچھی حالت کی طرف رجوع کر لیں تو وہ سمجھ لیں کہ اللہ معاف کرنے والا، بار بار رحم کرنے والا ہے۔ وَإِنْ عَزَمُوا الطَّلَاقَ فَإِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ۔ اور اگر انہوں نے طلاق ہی کی ٹھان لی تو یاد رکھو، اللہ خوب سننے والا، کامل علم رکھنے والا ہے۔ والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم۔ اور جن عورتوں کو طلاق مل چکی ہو وہ بطور عدت 3 طہر تک دوسرے نکاح سے اپنے آپ کو روکے رکھیں، اور اگر وہ اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتی ہیں تو انہیں اس حیض یا بچے کا چھپانا جو اللہ نے ان کے رحموں میں پیدا کیا ہے جائز نہیں، اور اس اثنا میں ان کے یہ خاوند اگر وہ اصلاح احوال کا ارادہ کر لیں انہیں اپنی زوجیت میں واپس لے لینے کے زیادہ حقدار ہیں۔ عورتوں کے معروف طریق سے ویسے ہی حقوق ہیں جیسے ان کی ذمہ داریاں ہیں، اور مردوں کو ان پر ایک طرح کی فوقیت حاصل ہے، اور اللہ غالب حکمت والا ہے۔ الطلاق مرتان فإمساكم بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا يُقِيمَا حُدُودَ اللَّهِ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا فِي مَا افْتَدَتْ بِهِ تِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ فَلَا تَعْتَدُوهَا وَمَنْ يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ۔ یہ رجعی طلاق 2 دفعہ ہو سکتی ہے، اس کے بعد 2 ہی صورتیں ہیں، یا تو بیوی کو حسن سلوک کے ساتھ رکھنا یا اسے احسان کے ساتھ رخصت کر دینا، اور رخصت کرتے ہوئے تمہارے لیے یہ جائز نہیں کہ جو کچھ تم انہیں دے چکے ہو
unme se koi cheez wapis le lo is surat ke siwa ke un dono ko andesha ho ke wo Allah ki muqarrar ki hui hadein qaim nahi rakh sakenge so agar tumhe ye andesha ho ke wo dono Allah ki muqarrar ki hui hadein qaim nahi rakh sakenge to phir un dono mein se kisi ko is bare mein ke aurat shohar ko kuch muawza dekar khula ke taur par alahdgi ikhtiyar kar le koi gunah na hoga ye Allah ki qaim ki hui hadein hain isliye tum unse tajawuz na karo aur jo Allah ki qaim ki hui hadon se tajawuz karte hain to yaqinan wahi zalim hain fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'd hatta tankiha zawjan ghayrahu فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَن يَتَرَاجَعَا إِن ظَنَّا أَن يُقِيمَا حُدُودَ اللَّهِ وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ يُبَيِّنُهَا لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ پھر اگر اس نے تیسری بار بھی اسے طلاق دی تو اب اس کے بعد وہ عورت اس کے لیے حلال نہ ہوگی جب تک وہ اس کے سوا کسی دوسرے خاوند سے صحبت نہ کرے پھر اگر وہ دوسرا خاوند بھی اسے از خود طلاق دے دے تو ان دونوں پہلے میاں بیوی پر دوبارہ شادی کر لینے میں کوئی گناہ نہیں اگر انہیں یقین ہے کہ اللہ کی مقرر کی ہوئی حدیں قائم رکھیں گے یہ اللہ کی قائم کی ہوئی حدیں ہیں جنہیں وہ ان لوگوں کے لیے جو علم رکھتے ہیں کھول کر بیان کرتا ہے وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ سَرِّحُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ وَلَا تُمْسِكُوهُنَّ ضِرَارًا لِتَعْتَدُوا وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ وَلَا تَتَّخِذُوا آيَاتِ اللَّهِ هُزُوًا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَمَا أَنْزَلَ عَلَيْكُمْ مِنَ الْكِتَابِ وَالْحِكْمَةِ يَعِظُكُمْ بِهِ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ اور جب تم عورتوں کو پہلی دو طلاقیں دو اور وہ اپنی عدت کی آخری مدت کو پہنچنے لگیں اور یہ میعاد پوری ہونے کو آئے تو اب یا تو طلاق سے رجوع کر کے انہیں حسن سلوک سے روک لو یا حسن سلوک سے رخصت کر دو انہیں تکلیف دینے کے لیے نہ روکو تا اس طرح ان پر زیادتی کرو اور جو ایسا کرتا ہے تو یقین کرو کہ اس نے اپنا ہی نقصان کیا اور تم اللہ کے احکام کو حقیر نہ قرار دو اور اپنے پر اللہ کے انعام یاد رکھو اور جو اس نے تم پر نازل کیا ہے کتاب و حکمت اسے بھی وہ اس کے ذریعہ تمہیں نصیحت کرتا ہے اور اللہ کا تقوی اختیار کرو اور جان لو کہ اللہ ہر ایک بات سے پوری طرح آگاہ ہے وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَلَا تَعْضُلُوهُنَّ أَن يَنكِحْنَ أَزْوَاجَهُنَّ إِذَا تَرَاضَوْا بَيْنَهُم بِالْمَعْرُوفِ ذَلِكَ يُوعَظُ بِهِ مَنْ كَانَ مِنْكُمْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون اور جب تم نے عورتوں کو طلاق دے دی اور وہ اپنی عدت کو پہنچ گئیں اور عرصہ عدت مکمل ہو گیا تو انہیں اپنے سابق یا ہونے والے خامدوں سے جب وہ باہم مناسب طور پر راضی ہو جائیں نکاح کرنے سے نہ روکو یہ وہ بات ہے جس کی تم میں سے ہر اس شخص کو جو اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے نصیحت کی جاتی ہے یہ بات تمہارے حق میں بہت بابرکت اور بہت پاکیزہ ہے اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. مائیں اپنے بچوں کو پورے دو برس تک دودھ پلائیں. یہ ہدایت اس شخص کے لیے ہے جو پورا وقت دودھ پلوانا چاہتا ہے اور جس کا بچہ ہے اس کے ذمے مناسب طور پر ان دودھ پلانے والی عورتوں کا کھانا اور ان کا کپڑا ہے اور کسی شخص کو صرف اس کی طاقت کے مطابق ہی ذمہ دار قرار دیا جا سکتا ہے. نہ ماں کو اس کے بچے کی وجہ سے تکلیف دی جائے اور نہ جس کا بچہ ہے اسے اپنے بچے کی وجہ سے. باپ کے وارث پر بھی ایسی ہی ذمہ داری ہے. پھر اگر وہ دونوں ماں باپ آپس کی رضا مندی اور مشورے سے دودھ چھڑانا چاہیں تو ایسا کرنے میں ان پر کوئی گناہ نہیں. اور اگر تم چاہو کہ اپنے بچوں کے لیے کوئی اور دودھ پلانے والی رکھ لو تو اس میں بھی تمہارے سر کوئی گناہ نہیں، جبکہ جو معاوضہ تم نے دینا مقرر کیا ہے مناسب طور پر ادا کر دو، اور اللہ کا تقوی اختیار کرو اور جان لو کہ اللہ تمہارے اعمال پر خوب نگران ہے. والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا یتربصن بانفسهن اربعۃ اشہر وعشرا فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا فَعَلْنَ فِي أَنفُسِهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ. اور تم میں سے جن کی وفات ہو جائے اور وہ اپنے پیچھے بیویاں چھوڑ جائیں تو وہ عورتیں اپنے آپ کو 4 مہینے اور 10 دن تک عدت میں روک رکھیں، پھر جب وہ اپنی مدت عدت کو پہنچ جائیں تو اس بات میں جو وہ عورتیں اپنے نکاح ثانی کے متعلق مناسب طور پر فیصلہ کریں تمہارے سر کوئی گناہ نہیں، اللہ تمہارے اعمال سے خوب باخبر ہے. وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا عَرَّضْتُمْ بِهِ مِنْ خِطْبَةِ النِّسَاءِ أَوْ أَكْنَنْتُمْ فِي أَنفُسِكُمْ عَلِمَ اللَّهُ أَنَّكُمْ سَتَذْكُرُونَهُنَّ وَلَكِنْ لَا تُوَاعِدُوهُنَّ سِرًّا إِلَّا أَنْ تَقُولُوا قَوْلًا مَعْرُوفًا وَلَا تَعْزِمُوا عُقَدَةَ النِّكَاحِ حَتَّى يَبْلُغَ الْكِتَابُ أَجَلَهُ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا فِي أَنفُسِكُمْ فَاحْذَرُوهُ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ حَلِيمٌ. ان بیوہ عورتوں سے ایام عدت میں نکاح کی درخواست کے متعلق جو بات تم نے اشارتاً کہی یا اسے اپنے دلوں میں پوشیدہ رکھا تمہارے سر کوئی گناہ نہیں، اللہ جانتا ہے کہ تمہیں ان کا خیال آئے گا ہی، لیکن ان کے ساتھ خفیہ طور پر کوئی سمجھوتا نہ کرو، ہاں ان سے مناسب رنگ میں کوئی بات کہہ سکتے ہو، اور جب تک عدت کی مفروضہ مدت اپنے وقت کو نہ پہنچ جائے عقد نکاح کا پختہ فیصلہ نہ کرو، اور جان لو کہ اللہ تمہارے دلوں کو بھی جانتا ہے، بس اس سے خبردار رہو اور جان لو کہ اللہ یقیناً معاف بھی کرنے والا ہے اور سزا دینے میں دھیما بھی ہے.
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. تمہارے سر کوئی گناہ نہیں اگر تم عورتوں کو اس وقت طلاق دے دو جبکہ ابھی تم نے انہیں جنسی طور پر نہ چھوا ہو اور نہ ان کا مہر ہی مقرر کیا ہو، اور اس صورت میں بھی انہیں کچھ نہ کچھ فائدہ پہنچاؤ، وسط والے پر اس کی طاقت کے مطابق اور تنگ دست پر اس کی طاقت کے مطابق مناسب طور پر فائدہ پہنچانا ضروری ہے، احسان کرنے والے پر یہ فرض ہے. وَإِن طَلَّقْتُمُوهُنَّ مِن قَبْلِ أَن تَمَسُّوهُنَّ وَقَدْ فَرَضْتُمْ لَهُنَّ فَرِيضَةً فَنِصْفُ مَا فَرَضْتُمْ إِلَّا أَن يَعْفُونَ أَوْ يَعْفُوَ الَّذِي بِيَدِهِ عُقَدَةُ النِّكَاحِ وَأَن تَعْفُوا أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى وَلَا تَنْسَوُا الْفَضْلَ بَيْنَكُمْ إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. اور اگر اس سے پہلے کہ تم نے انہیں جنسی رنگ میں چھوا ہو انہیں طلاق دے دو، اور صورت یہ ہے کہ ان کے لیے مہر مقرر کر چکے ہو، تو جو مہر تم نے مقرر کیا ہو اس کا نصف واجب الادا ہوگا، مگر یہ کہ خود وہ متعلقہ عورتیں اپنا حق چھوڑ دیں اور مہر بالکل نہ لیں، یا وہ شخص نصف مہر ادا نہ کرنے کا حق چھوڑ دے جس کے ہاتھ میں عقد نکاح ہے، یعنی خاوند، اور وہ پورا مہر ادا کر دے، اور یہ کہ تم مرد اپنا حق چھوڑ دو اور پورا مہر ادا کرو، تو یہ تقویٰ سے زیادہ قریب ہے. اور ایک دوسرے سے بھرائی کرنا نہ چھوڑو، اللہ تمہارے اعمال پر اچھی طرح نگہبان ہے. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. اور تمام نمازوں کی اور خصوصاً درمیانی نماز کی نگہداشت رکھو اور اللہ کے فرما بردار بن کر کھڑے ہو جاؤ. فَإِنْ خِفْتُمْ فَرِجَالًا أَوْ رُكْبَانًا فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَمَا عَلَّمَكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ. اگر تم خوف کی حالت میں ہو تو پیدل یا سوار ہونے کی حالت میں نماز ادا کر لو، پھر جب تمہیں امن میسر آ جائے تو اللہ کو یاد کرو جس طرح اس نے تمہیں سکھایا ہے اور جو تم نہیں جانتے تھے. والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا وصیۃ لازواجہم متاعا الی الحول غیر اخراج فان خرجن فلا جناح علیکم فیما فعلن فی انفسہن من معروف واللہ عزیز حکیم. اور تم میں سے جن کی وفات ہو جائے اور وہ اپنے پیچھے بیویاں چھوڑ جائیں، تو ان کی بیویوں کے لیے ایک برس تک انہیں گھر سے نکالے بغیر خرچ دیے جانے کا تاکیدی حکم ہے، لیکن اس عرصہ میں اگر وہ از خود چلی جائیں تو وہ اپنے متعلق جو مناسب فیصلہ کریں اس کا تمہارے سر کوئی گناہ نہیں، اور اللہ غالب ہے بڑی حکمت والا ہے. وَلِلْمُطَلَّقَاتِ مَتَاعٌ بِالْمَعْرُوفِ حَقًّا عَلَى الْمُتَّقِينَ. اور متعلقہ عورتوں کو بھی مناسب طور پر فائدہ پہنچانا ضروری ہے، اور یہ متقیوں پر فرض ہے. كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ. اللہ اس طرح تمہارے لیے اپنے احکام کھول کر بیان کرتا ہے تاکہ تم برائیوں سے رکے رہو. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ خَرَجُوا مِن دِيَارِهِمْ وَهُمْ أُلُوفٌ حَذَرَ الْمَوْتِ فَقَالَ لَهُمُ اللَّهُ مُوتُوا ثُمَّ أَحْيَاهُمْ إِنَّ اللَّهَ لَذُو فَضْلٍ عَلَى النَّاسِ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَشْكُرُونَ.
کیا تم نے بنی اسرائیل کے ان لوگوں کے حال پر نظر نہیں کی جو موت سے بچنے کے لیے مصر سے اپنے گھروں سے نکلے تھے اور وہ ہزاروں کی تعداد میں تھے؟ پھر جب کنعان پر حملے کے الہی حکم سے انہوں نے سرتابی کی تو اس پر اللہ نے انہیں کہا تم مر جاؤ اور جنگلوں میں بھٹکتے پھرو، پھر اس نے ان کی اگلی نسل کو زندہ کیا، یقیناً اللہ لوگوں پر بڑے فضل کرنے والا ہے، لیکن اکثر لوگ شکر نہیں کرتے۔ وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، اللہ کی راہ میں جنگ کرو اور جان لو کہ اللہ خوب سننے والا، کامل علم رکھنے والا ہے۔ من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له اضعافا كثيره والله يقبض ويبسط واليه ترجعون۔ وہ کون ہے جو اللہ کے حضور اعلی درجے کی نیکی کرے تاکہ وہ اسے اس کے لیے کئی گنا بڑھائے، اور اللہ لیتا اور موجود رکھتا اور بڑھاتا ہے، اور آخر تم اس کی طرف لوٹائے جاؤ گے اور بدلہ پاؤ گے۔ أَلَمْ تَرَ إِلَى الْمَلَإِ مِن بَنِي إِسْرَائِيلَ مِن بَعْدِ مُوسَى إِذْ قَالُوا لِنَبِيٍّ لَهُمْ ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم ان كتب عليكم القتال الا تقاتلوا قالوا وما لنا الا نقاتل في سبيل الله وقد اخرجنا من ديارنا وابنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا الا قليلا منهم والله عليم بالظالمين۔ کیا تم نے بنی اسرائیل کے ان سرکردہ لوگوں کے حال پر غور نہیں کیا جو موسیٰ کے بعد گزرے ہیں، جب انہوں نے اپنے ایک نبی سے کہا ہمارا ایک بادشاہ مقرر کر دیجئے تاکہ ہم اس کی ماتحتی میں اللہ کے راستے میں جنگ کریں؟ اس نبی نے کہا تم سے بعید نہیں کہ اگر تم پر جنگ فرض کی جائے تو تم جنگ نہ کرو۔ انہوں نے کہا ہمارا کیا عذر ہے کہ ہم اللہ کی راہ میں جنگ نہ کریں، حالانکہ ہم اپنے علاقوں سے نکالے گئے ہیں اور اپنے بیٹوں سے جدا کر دیے گئے ہیں۔ مگر جب ان پر جنگ فرض کر دی گئی تو ان میں سے ایک تھوڑی سی تعداد کے سوا باقی سب پھر گئے، اور اللہ ظالموں کا پوری طرح علم رکھتا ہے۔ وقال لهم نبيهم ان الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا انا يكون له الملك علينا ونحن احق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال ان الله اصطفاه عليكم وزاده بسطه في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم۔ ان کے نبی نے ان کے سرداروں سے کہا اللہ نے تالوت کو تمہارا حاکم مقرر کیا ہے، انہوں نے کہا اسے ہم پر حکومت کس طرح مل سکتی ہے حالانکہ ہم اس کے مقابلے میں حکومت کے زیادہ حقدار ہیں، اور اسے تو مال کی فراخی بھی نہیں دی گئی۔ اس نبی نے کہا اللہ نے تمہارے مقابلے میں اسے ہی منتخب کیا ہے اور اسے علم و جسم کی وسعت میں بڑھایا ہے، اور اللہ جسے چاہتا ہے اپنا ملک دیتا ہے، اور اللہ بہت دینے والا، کامل علم رکھنے والا ہے۔ وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم
المؤمنين. ان کے نبی نے ان سے کہا اس کی حکومت کا یقیناً یہ بھی نشان ہے کہ اس کے عہد میں تمہارے پاس ایسا دل آئے گا جس میں تمہارے رب کی طرف سے تسکین ہوگی اور اس بھلائی کا بقیہ ہوگا جو موسیٰ کے سچے تابعداروں اور ہارون کے سچے تابعداروں نے اپنے پیچھے چھوڑا ہے. ملائکہ اسے اٹھائے ہوئے ہوں گے. اگر تم مومن ہو تو اس میں تمہارے لیے یقیناً ایک بڑا نشان ہے. فَلَمَّا فَصَلَ طَالُوتُ بِالْجُنُودِ قَالَ إِنَّ اللَّهَ مُبْتَلِيكُمْ بِنَهَرٍ فَمَنْ شَرِبَ مِنْهُ فَلَيْسَ مِنِّي وَمَنْ لَمْ يَطْعَمْهُ فَإِنَّهُ مِنِّي إِلَّا مَنِ اغْتَرَفَ غُرْفَةً بِيَدِهِ فَشَرِبُوا مِنْهُ إِلَّا قَلِيلًا مِّنْهُمْ فَلَمَّا جَاوَزَهُ هُوَ وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ قَالُوا لَا طَاقَةَ لَنَا الْيَوْمَ بِجَالُوتَ وَجُنُودِهِ قَالَ الَّذِينَ يَظُنُّونَ أَنَّهُمْ مُلَاقُوا اللَّهِ كَمْ مِنْ فِئَةٍ قَلِيلَةٍ غَلَبَتْ فِئَةً كَثِيرَةً بِإِذْنِ اللَّهِ واللہ مع الصابرین. پھر جب طالوت اپنی فوجیں لے کر نکلا تو اس نے کہا اللہ ایک ندی کے ذریعے یقیناً تمہارا امتحان لینے والا ہے، سو جس نے اس ندی سے پانی پی لیا وہ سمجھ لے کہ اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں، اور جس نے اسے نہ چکھا تو یقیناً اس کا مجھ سے تعلق ہے، مگر جس نے اپنے ہاتھ سے محض چلو بھر لے لیا تو کوئی مذائقہ نہیں. پھر ہوا یہ کہ ان میں سے چند ایک کے سوا باقی سب نے پی لیا. اس کے بعد جب وہ اس ندی سے پار ہو گیا اور اس کے ہمراہ وہ لوگ بھی جو اس کے ساتھ ایمان لائے تھے، تو انہوں نے کہا آج ہمیں جالوت اور اس کی فوجوں سے مقابلے کی بالکل طاقت نہیں، مگر جنہیں یقین تھا کہ وہ ایک دن اللہ سے ملنے والے ہیں انہوں نے کہا کتنی ہی دفعہ تھوڑی سی جماعت بہت سی جماعت پر اللہ کے حکم سے غالب آئی ہے، اور اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے. وَلَمَّا بَرَزُوا لِجَالُوتَ وَجُنُودِهِ قَالُوا رَبَّنَا أَفْرِغْ عَلَيْنَا صَبْرًا وَثَبِّتْ أَقْدَامَنَا وَانصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ. اور جب جالوت اور اس کی فوجوں سے مقابلے کے لیے نکلے تو انہوں نے دعا کرتے ہوئے کہا ہمارے رب ہمیں خوب صبر و استقلال عطا فرما، اور میدان جنگ میں ہمارے قدم جمائے رکھ، اور اس کافر گروہ پر ہمیں فتح نصیب فرما. فَهَزَمُوهُمْ بِإِذْنِ اللَّهِ وَقَتَلَ دَاوُودُ جَالُوتَ وَآتَاهُ اللَّهُ الْمُلْكَ وَالْحِكْمَةَ وَعَلَّمَهُ مِمَّا يَشَاءُ ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. آخر انہوں نے اللہ کے حکم سے انہیں شکست دے دی، اور داؤد نے جالوت کو قتل کر دیا، اور اللہ نے اسے سلطنت اور حکمت عطا کی، اور جو کچھ چاہا اسے سکھایا، اور اگر اللہ کا بعض لوگوں کو بعض دوسرے لوگوں کے ذریعے دور کرنا نہ ہوتا تو زمین یقیناً تباہ ہو جاتی، لیکن اللہ تمام جہانوں پر فضل کرنے والا ہے. تلک آیات اللہ نتلوها علیک بالحق وانک لمن المرسلین. یہ اللہ کے احکام ہیں جنہیں ہم حق و حکمت سے تمہیں پڑھ کر سناتے ہیں، اور تم یقیناً رسولوں میں سے ہو.